हमारी ऑडिट रिपोर्ट से इनकम टैक्स रिटर्न्स भरे जाते हैं बाकायदा। ये आप खुद देख सकते हैं कि हम कितने काम करते हैं। ये बाकायदा ऑडिटेड अकाउंट्स हैं हमारे। अहले सुन्नत वल जमात को इमाम जो मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे हैं, 100 से ज़्यादा मस्जिदों को अहले सुन्नत वल जमात की हम वजीफ़ा देते हैं। मरकज़ इस्लाम फिल हिंद अजमेर शरीफ, ख्वाजा आज़म ख्वाजा खाजगा ख्वाजा मोइनुद्दीन नायब नबी अता रसूल सुल्तान हिंद गरीनास की खिदमत है वो आया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अल्लाह सैयद ग़ुलाम किबरिया चिश्ती साहब सदर हैं अंजुमन सैयद-ज़ादान के, जनाब हाजी सैयद कलीमुद्दीन साहब ये वाइस प्रेसिडेंट है, जनाब अल्तमश साहब ये भी रुकन हैं अंजुमन के मेंबर हैं। देखिए, हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं। सब में पहली चीज़ तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको 800 साल से ज़ायद हो गए हैं। यहाँ आस्ताने अक़दस की चाबियाँ भी हमारे पास हैं, कुलीद बरदार हैं। ज़ायरीन ख्वाजा को हम ही ज़ियारत कराते हैं, चाहे वो आम हो या ख़वास हो, उलमा हो, मशाइख हो, प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो या लेमैन हो। 365 डेज़ 24/7 365 दिन तमाम रसूमात, जो 4 रसूमात होती हैं सुबह से रात तक, वो खुदाम ख्वाजा ही ज़माना कदीम से गुज़िश्ता 800 साल से अपने अंजाम देते रहे। ये तो हमने अपने हुकूक बताए। फ़राइज़ हमारे ये हैं, ये हुकूक भी हैं और फ़राइज़ भी हैं। सुप्रीम कोर्ट, प्रिवी काउंसिल के तमाम फ़ैसले हमारे हक़ में हैं। हम सैयदज़ादे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मूसवी सादात हैं, बाकायदा डॉक्यूमेंट्स हैं और सनदें हैं। और मुग़ल बादशाहों ने 6 गाँव भी नज़र किए थे, निस्फ़ नामला आधा गाँव भी, जागीरदारी अबॉलिशन एक्ट आया वो चले गए। और हमारे फ़लाई काम ये है कि करोड़ों रुपए हम साल के बच्चों के वज़ाइफ देते हैं, बेवागान की पेंशन है, मेडिकल एड है, मदरसा भी चलाते हैं, डिस्पेंसरी भी है, एम्बुलेंसेस भी हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि बहुत बड़े पैमाने पे मजहबी तक़रीबात भी करते हैं, जैसे खुलफ़ाए राशिदीन के यौम, क्योंकि हमारा अक़ीदा भी हम आपको बता दें, इस्लाम में माँ इताअत खुलफ़ाए राशिदीन, ईमान माँ मोहब्बत आले रसूल अस्ल। हाँ, मौला अली को हम फ़ौक़ियत देते हैं, उसकी वजह यह है कि हम सादात हैं, हुज़ूर गरीबनाज़ आले नबी औलाद अली हैं और मशरबन हम चिश्ती हैं, तो ज़ाहिर सी बात है। और दूसरी बात यह है कि जितनी भी मजहबी तक़रीबात है, हुज़ूर गरीबनाज़ के उर्स हैं, आपके फ़र्ज़ंदान के उर्स हैं, रमज़ान में सैर इफ्तार का बड़े पैमाने पर एहतमाम, रबीउल अव्वल शरीफ में 12 रबीउल अव्वल को जिस किस्म का चरागा हम लोग करते हैं दुनिया में कहीं नहीं होता है। 3 दिन तक मिलाद शरीफ पढ़ी जाती है, लंगर का एहतमाम होता है, मौला अली का दिन है, फ़तेह मक्का है, सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का यौम है, शेखैन के हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत आयशा का दिन, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का दिन, हज़रत अबू तालिब का यौम, क्योंकि हम उनको कुल्लो ईमान मानते हैं। ये हमारा अक़ीदा है। हम चिश्तियों का, हम सादात का ताज़ियेदारी करते हैं, हम ताज़ियेदार भी हैं। तो तमाम दीगर काम काज में एक बहुत बड़ा बजट सर्फ होता है और तमाम तर परेशानियाँ आईं, पार्टीशन हुआ, अजमेर में अक्सरियत मुसलमानों की थी, माइग्रेट कर गए, बड़े सख्त हालात देखे, 30-40 साल तक फाको जैसी नौबत थी, लेकिन दर दौलत हुज़ूर गरीबनाज़ का नहीं छोड़ा। अब दुनिया है, तरह तरह की इल्ज़ाम तराशी करते हैं। हम हनफ़ी हैं, मसलन हनफ़ी मातरूदी अहले सुन्नत वल जमात हैं, मशरबन चिश्ती हैं, नसब से सैयदज़ादे हैं और मनसब खुदा में ख्वाजा गरीबनाज़ का है। वैसे तो गद्दी नशीन है, लेकिन अपने आप को खादिम, जारूकश और खाक नशीन कहलाने में अपने आप को फ़ख्र महसूस करते हैं। हज़रत ये बताइएगा कि जिस तरह से अभी आपने तकरीबात का जिक्र किया कि तमाम खुलफ़ाए राशिदीन के नाम के लंगर भी होते हैं, महफ़िलें भी होती हैं और उसके अलावा उम्महातुल मोमिनीन के नाम की महफ़िलें होती हैं। स्कॉलरशिप का आपने तज़किरा किया, ये स्कॉलरशिप किस तरह की होती हैं और किस तरह से तक़सीम? स्टूडेंट्स को जो पढ़ना है ये होती है, नर्सरी से लेके हायर एजुकेशन तक हम अपने बच्चों को देते हैं और हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह आला तालीम भी ले रहे हैं। और मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि यहाँ काफ़ी बच्चे हमारे उलमाए दीन भी बने, उसमें से 4 बच्चे तो जामिया अल अज़हर से फ़ारिग हैं और इसी साल फ़ारिग हुए हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। हाँ, तो और सब अहले सुन्नत वल जमात हैं, पंजतनी हैं, मौलाई हैं। जी जी माशाल्लाह। हाँ। तो जामिया अज़हर से भी पढ़ के आए और 4 बच्चे इस साल ही, हाँ, और दीगर मदारिस से भी फ़ारिग हुए हैं बच्चे। अच्छा, ये फरमाइएगा हज़रत, यूनिवर्सिटी से भी कोई कनेक्शन है बच्चों का यहाँ के खुदा? हाँ, हायर एजुकेशन भी ले रहे हैं। अभी एक बच्चे ने पिछले साल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इंग्लैंड से मैथमेटिक्स में किया। हमारे खुदाम में से 4 लोग डॉक्टर्स हैं अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, और इंडिया में भी दीगर जगहों पे बड़े ओहदों पर हैं।
UAE میں بھی ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے الحمد. اور پارٹیشن کے قبل بھی بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہیں. جس زمانے میں ICS ہوتا تھا اب تو IAS ہے, انڈین سول سروسز ہوتے تھے جس کے ایگزام لندن میں ہوتے تھے, تو ہمارے ICS بھی رہے ہیں, آرمی میں بھی رہے اور ایڈیشنل کلیکٹر بھی رہے. تو ایسی بات نہیں ہے. ہمارے بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ گزرے ہیں, بڑے بڑے شعراء گزرے ہیں, مصنف گزرے ہیں. صحیح. تو یہ بڑی اہم بات ہے, لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ خدام خواجہ میں بہت انٹلیکچوئلس بھی رہے ہیں. حضرت یہ بتائیے گا, لوگ بار بار یہ سوال کرتے ہیں کہ لنگر تو ٹھیک ہے اپنی جگہ, اس کی اہمیت ہے, محافل کی اپنی اہمیت ہے, کوئی اسکول وغیرہ اسکول بھی چلتا ہے, اور اسکول غریب مسلم بچوں کے لیے مفت تعلیمات ہے نرسری سے لے کے 12 تک. اور آگے ہم اور ایک اور بات بتانا بھول گیا, ہم اہل سنت والجماعت کو امام جو مسجد میں نماز پڑھا رہے ہیں 100 سے زیادہ مسجدوں کو اہل سنت والجماعت کی ہم وظیفہ دیتے ہیں. اجمیر شریف میں جو بالکل اجمیر درگاہ شریف کے قرب و جغار میں, اور جو اجمیر ڈسٹرکٹ میں مسجد ہے اہل سنت والجماعت کی, خوش عقیدہ سنیوں کی, ان کو دیتے ہیں. جی. تو حضرت اسکول کا بھی تذکرہ کچھ فرما دیں, کلینک بھی کوئی چلتا ہے مجھے بتائیں. کلینک بھی چلتا ہے, ایمبولینسز بھی رن کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ لوگوں کی جیبیں کٹ جاتی تو پیسے دیتے ہیں. کوئی بیمار ہو گیا تو, کوئی زخمی ہو گیا تو اس کا علاج بھی کراتے ہیں. اجمیر شریف میں جب بم بلاسٹ ہوا تو جو لوگ مرے, 3 لوگ شہید ہوئے, ان کو بھی ہم نے ایک اچھی خاصی رقم دی, اور اس کے علاوہ وہ کیس بھی ہم لڑنا ہے, FIR بھی ہماری طرف سے. تو ہم تمام معاملات کرتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. مرکز اسلام فی الہند اجمیر شریف, خواجہ اعظم خواجہ خواجگاں خواجہ معین الدین نائب النبی عطائے رسول سلطان ہند غنیاس کی خدمات ہے وہ آیا. پوری دنیا جانتی ہے آپ مبلغ اعظم ہیں. سرزمین ہند پر جب تشریف لائے بحکم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں پر آ کر آپ نے اسلام کی روشنی شمع روشن کیا. اس کی روشنی پورا ہندوستان بلکہ برصغیر آج جو جگمگا رہا ہے وہ غنیاس کی عطا. آج غنیاس تشریف نہ لاتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. آپ نے شریعت, طریقت, حقیقت, معرفت, قرآن جو کچھ ملا ہمیں بدتوسل غریب نواز ملا. یہ زمین تو آپ تاریخ کا ہوا جو تھا, حالات تھے. آج جو نظر آ رہا ہے یہ غنیاس کی عطا ہے. اور یہ مرکز اسلام ہے, مرکز عقیدت ہے, مرکز سنیت بھی ہے. الحمدللہ جو سنیت کام ہم کرتے ہیں, میرا دعویٰ ہندوستان میں کوئی نہیں کرتا. جس طرح ہمارے خفیہ راشد عرس منائے جاتے ہیں, جہاں وہ سید فاروق عثمان غنی علی کرم اللہ وجہ بہت بڑا ہم فنڈ دیتے ہیں اس کے اندر, اور جو مزوانی نہیں بلکہ ہمارا آڈٹ میں بھی ہے کہ ہم کتنا خرچ کرتے ہیں وہاں پر. ہماری چاروں خلیفہ ہمارے سرکتال ہم اولاد علی ہیں, وہ ایک الگ معاملہ. علی گھر والے ہیں, اس وقت در والے ہیں, اتنی بات ہے. بس سے کیا ختم کروں گا میں, یہ کہوں گا میں. غریب نواز آل نبی اولاد علی ہیں, آپ علی زادے ہیں, آپ جناب سید نور نظر ہیں, امام حسین کے لخت جگر ہے. یہاں جو عزاداری ہوتی ہے, میرا دعویٰ پورے ہندوستان میں اتنی عقیدت سے کہیں نہیں ہوتی. جو ہم خدامین آج سے نہیں, نہ معلوم زمانے سے ہم اس خدمت کا انجام دیتے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ قیامت تک دیتے رہیں گے. ہمارے ہر بچے میں امام حسین کے لیے شہداء کربلا جو محبت ہے, جو عقیدت ہے, جو محبت ہے, میں سمجھتا ہوں بہت کم لوگوں میں ملے گی. یہاں کوئی سمجھوتا نہیں ہوتا. علی کے گھرانے سے, حسین حسین کے گھرانے سے, رسول اللہ کے گھرانے سے کوئی سمجھوتا نہیں ہے. ہم سب عاشق رسول, عاشق علی, عاشق شہداء کربلا, ہم سب اولیاء اللہ کا احترام کرتے ہیں. دیکھیے خواجہ خواجہ ہی, خواجہ جو ہے امام الاولیاء فی الہند ہے. خواجہ غنی امام الاولیاء فی الہند, ہندوستان کے تمام اولیاء کے امام ہے غریب نواز, اور بڑے صغیر میں سب سے بڑے مبلغ ہے غریب نواز, مبلغ اعظم فی الہند ہے غریب نواز. ہماری آڈٹ رپورٹس ہے, انکم ٹیکس ریٹرنز بھرے جاتے ہیں باقاعدہ. یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ہم کتنے کام کرتے ہیں. یہ باقاعدہ آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہیں ہمارے. اس طرح کے یہ جو ہیں تمام تر آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہمارے, یہ سب آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہیں. تمام آڈیٹڈ اکاؤنٹس جو ہم نے بات کہی ہے نا, اس کا پروف بھی ہے. ہمارے تمام تر یہ آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہیں. بہت بڑا آڈٹ ہے ہمارا. تو لوگ جو یہ سمجھتے ہیں نا کہ ہم کچھ نہیں کرتے, وہ بات یہ ہے کہ ڈڈورا نہیں پیٹتے. اور الحمدللہ ہم زکوٰۃ خیرات صدقہ نہیں لیتے, اور وہی لیتے ہیں جس کو کہ ہمارے بزرگ لیتے آئے ہیں, نظر غریب نواز لیتے ہیں. اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ چادر مت چڑھاؤ, چادر مت چڑھاؤ, تو بھائی ہم پہ تھوڑی چڑھانا ہے, غریب نواز پہ چڑھانا ہے. اور غریب نواز تو انہی کی چادر قبول کرتے ہیں جن سے ان کی مرضی ہوتی ہے. اور یہ پریوی کونسل سپریم کورٹ نے فیصلے ہمارے فیور میں کر دیے ہیں, تو ہم ہر اعتبار سے حقدار ہیں. اور اگر چادر نہیں چڑھاؤ تو اس سے ہمارے کوئی فرق نہیں پڑتا, چادر آپ غریب نواز پہ چڑھا رہا ہو.
ہمیں اور دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ. اللہ نے ہمارا رزق گزشتہ 800 سال سے غریب نواز کی در دولت پہ دے رہا ہے. اور ایک چیز اور, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہمارے 3 پروفیسرز رہے ہیں, 2 تو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ رہے ہیں, ایک کیمسٹری کے, ایک سائیکلوجی کے, ہسٹری کے بھی پروفیسر رہے ہیں, ڈائریکٹر آف ایجوکیشن رہے ہیں اجمیر میں. یہ آپ کے سعودی عربیہ میں سول ایویلیشن میں ڈائریکٹر ایئرپورٹ رہے ہیں آپ کے سلیم موئینی صاحب. تو ہمارے لوگ تو جگہ جگہوں پہ رہے ہیں. یہ جو ہے دیکھیں 100% تو ایجوکیشن کہیں بھی نہیں ہے. تو WHO میں رہے ہیں, UNO کی جو برانچ ہے WHO, اس میں رہے ہیں. کہاں نہیں رہے, آرمی میں رہے ہیں ہمارے لوگ. فی امان اللہ. اللہ حافظ.